Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone. I hope that you all are good and doing well in your life. Today we are going to study the poem Stopping by Woods, written by Robert Frost. रॉबर्ट फ्रॉस्ट की लिखी हुई पोइम स्टॉपिंग बाय वुड्स को आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, पैराफ्रेजिंग करेंगे, क्रिटिकल एप्रिसिएशन करेंगे, समरी करेंगे, टेक्स्ट की ट्रांसलेशन करने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा पोइम का स्ट्रक्चर देखेंगे, मूड देखेंगे, थीम देखेंगे। ओवरऑल इस पोइम के इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स और हर तरह की डिटेल हम हासिल करेंगे ताकि एग्ज़ाम्स के अंदर अगर कोई भी क्वेश्चन इस पोइम से रिलेटेड आ जाता है तो हमें उसका आंसर पता हो। पर आज की वीडियो की तरफ जाने से पहले मैं आपको अपना यूट्यूब पे चैनल दिखाना चाहती हूँ। BS इंग्लिश लिटरेचर नोट्स का यूट्यूब पे मेरा ये चैनल है जिस पे लिटरेचर के, लिंग्विस्टिक्स के बहुत सारे टॉपिक अपलोड किए हुए हैं। और अच्छी बात यह है कि हर वीडियो के नोट्स उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद हैं। फॉर एग्जांपल, आप रोल ऑफ लिटरेचर इन सोसाइटी की जब ये वीडियो सुनते हैं तो इस वीडियो के नोट्स जो हैं वो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक नोट्स PDF का लिंक दिया हुआ है। जब आप उस पर क्लिक करेंगे, आप मेरी वेबसाइट पे चले जाएंगे, वहाँ से आप नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। अब चलते हैं अपने आज की वीडियो की तरफ। रॉबर्ट फ्रॉस्ट की अगर आपने वीडियो सुननी हो, बायोग्राफी या देखना हो तो ऊपर आई कार्ड शो हो रहा होगा और लास्ट में वीडियो के अंदर एंड स्क्रीन भी आएगी। आप वहाँ से रॉबर्ट फ्रॉस्ट के नोट्स हासिल कर सकते हैं। स्टॉपिंग बाय वुड्स बाय रॉबर्ट फ्रॉस्ट। रॉबर्ट फ्रॉस्ट एक अमेरिकन पोइट हैं और 1874 के अंदर पैदा हुए और 1963 के अंदर इनकी डेथ हो गई। ये एक मॉडर्न पोइट हैं। इसके अलावा इनकी ये जो पोइम है स्टॉपिंग बाय वुड्स, ये पब्लिश हुई है 1923 के अंदर। इस पोइम की जो थीम्स हैं वो है ह्यूमन वर्सेस नेचर, डिज़ायर वर्सेस ऑब्लिगेशन, नेचर, आइसोलेशन, सोसाइटी एंड चॉइसेस। आइसोलेशन का मतलब होता है अकेला रहना, डिज़ायर का मतलब है चाहत वगैरह, ऑब्लिगेशन का मतलब है ड्यूटीज़। इसके अलावा चॉइसेस जो इंसान मेक करता है। उर्दू और हिंदी में अगर इसको समझने की कोशिश करें तो जंगल के करीब ठहरते हुए पोइट की ये कैफियत है। रॉबर्ट फ्रॉस्ट, मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे देती हूँ कि रॉबर्ट फ्रॉस्ट एक जंगल से गुजर रहे होते हैं और सर्दी के दिन चल रहे हैं और हल्की हल्की बर्फ़ की फुहार हो रही है। वो अपने घोड़े पे सफ़र कर रहे हैं और अचानक से वो ऐसी वुड्स से गुजरते हैं, ऐसे जंगल से गुजरते हैं कि जहाँ पर बहुत ही खूबसूरत मंज़र है। वो देखते हैं फ्रोज़न लेक है उनकी आंखों के सामने, दूसरी तरफ वुड्स हैं और शाम का टाइम है और हल्की हल्की बर्फ़ पड़ रही है। इस मंज़र से वो इतने लुत्फ़अंदोज़ होते हैं कि वो इसके ऊपर एक पोइम लिख देते हैं और पोइम क्या है वो हमें टेक्स्ट को पढ़ने के बाद पता लगेगी। अगर हम इस पोइम का स्ट्रक्चर देखें तो इस पोइम के अंदर 4 स्टेंजा मौजूद हैं। इस पोइम के अंदर टोटल 4 स्टेंजा हैं और इस 4 स्टेंजा को हम क्वार्टरेन कहते हैं पोएटिक लैंग्वेज के अंदर। इसके अलावा इसकी राइमिंग स्कीम है AABA। आप देख सकते हैं नो, दो और स्नो मिल रहे हैं इसलिए इसको AA दिया है और हेयर जो है वो डिफरेंट वर्ड है तो उसको हमने डिफरेंट वर्ड दिए B। इस पोइम के अंदर पहली, तीसरी और चौथी लाइन का आखिरी वर्ड राइम करता है और थर्ड लाइन जो है वो ओवरऑल पोइम के अंदर राइम नहीं करेगी। इसके अलावा इन्होंने, रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने, आयम्बिक टेट्रामीटर यूज़ किया है, यानी कि हर लाइन के अंदर 4 अनस्ट्रेस्ड और स्ट्रेस्ड सेलेबल्स हैं। जो सेटिंग है इस पोइम की, वो रॉबर्ट फ्रॉस्ट सफ़र कर रहे हैं, जर्नी इख्तियार करते हैं और रास्ते के अंदर उन्हें एक मंज़र बहुत पसंद आता है। वहाँ पे वो कुछ देर रुकते हैं और फिर दोबारा अपनी ड्यूटीज़, ऑब्लिगेशन की वजह से सफ़र शुरू कर देते हैं। मूड है इसके अंदर वो ट्रैंक्विलिटी है, पुरसकून होना, इंसान का नेचर से लुत्फ़अंदोज़ होना। इस वक्त सकून के अंदर है पोइट। पोइम की पैराफ्रेजिंग स्टार्ट करते हैं क्रिटिकल एप्रिसिएशन के साथ। Whose woods these are, I think I know. His house is in the village though. He will not see me stopping here to watch his woods fill up with snow. अब पहले स्टेंजा के अंदर पोइट जो हैं वो जंगल से गुज़र रहे हैं। वुड्स का मतलब है जंगल से गुज़रना, जहाँ पे दरख्तों का झूरमट हो, वहाँ से गुज़र रहे हैं और गुज़रते हुए कहते हैं मैं शायद जानता हूँ कि ये ज़मीन किसकी है, और यानी कि रॉबर्ट फ्रॉस्ट के दोस्त की है या उनके जानने वाले की है। और वो जिसकी ज़मीन से गुज़र रहे हैं इस वक्त, जिसकी ये वुड्स हैं, वो उसका घर कहीं विलेज में है, यानी कि इस वुड्स के करीब जो विलेज है वहाँ पर उसका घर है। लेकिन जब रॉबर्ट फ्रॉस्ट अपने दोस्त की ज़मीनों से गुज़र रहे हैं तो उनका जो विलेज में दोस्त है उसको नहीं पता कि रॉबर्ट फ्रॉस्ट मेरी ज़मीनों के ऊपर से गुज़र रहे हैं और मेरी ज़मीनों को देखते हुए जा रहे हैं। रॉबर्ट फ्रॉस्ट इस स्टेंजा के अंदर कहना चाहते हैं कि मेरा ख्याल है, मुझे मालूम है ये किसका जंगल है और मैं जानता हूँ कि जिस बंदे का ये जंगल है वो गांव में रहता है जो करीबी होगा,
اس کے علاوہ وہ یہ کہتے ہیں لیکن وہ بندہ مجھے یہاں کھڑا ہوا سوچ بھی نہیں سکتا کہ میں یہاں پہ کھڑا ہوں گا یا مجھے دیکھ نہیں رہا، اور میں اس وقت کیا دیکھ رہا ہوں. رابرٹ فراسٹ اپنی کیفیت بتاتے ہیں ٹو واچ ہز ووڈس، یعنی کہ اس کا جنگل، اس کی زمین میں دیکھ رہا ہوں جو فل اپ ہے، بھری ہوئی ہے سنو سے، یعنی کہ اس کو سنو نے کور کیا ہوا ہے. اس سے ہمیں سیٹنگ اور ایٹماسفیئر بھی پتہ لگ رہی ہے. سیکنڈ اسٹینزا کو دیکھیں. مائی لٹل ہارس مسٹ تھنک اٹ کوئر، کوئر کا مطلب ہے عجیب. ٹو اسٹاپ وداؤٹ اے فارم ہاؤس نیئر بٹوین دا ووڈز اینڈ فروزن لیک دا ڈارکیسٹ ایوننگ آف دا ایئر. اب رابرٹ فراسٹ اپنے گھوڑے کے بارے میں ذکر کرتے ہیں کہ میرا یہ جو چھوٹا سا گھوڑا ہے یہ پریشان ہو گیا ہوگا یہ سوچ کر کہ یہ جو میرا مالک ہے یہ کسی فارم ہاؤس پہ نہیں رکا، کسی گھر پہ نہیں رکا، بلکہ بیاباں میں رک گیا ہے، ووڈز کے اندر رک گیا، جنگل کے اندر رک گیا ہے. اور جنگل کے ساتھ کیا ایک فروزن لیک ہے، لیک موجود ہوگی، برف پڑنے کی وجہ سے وہ فروزن ہو گئی ہے. اور رابرٹ فراسٹ یہ بتاتے ہیں کہ اس وقت کا جو ٹائم ہے وہ ڈارکیسٹ ایوننگ آف دا ایئر ہے، یعنی کہ شام کا وقت قریب آ رہا ہے، شام ڈھلنے والی ہے اور ابھی اندھیرا ہو جائے گا. یہاں پہ وہ یہ بات بتاتے ہیں. کچھ لوگ یہاں پر اس سے مراد ڈیتھ بھی لیتے ہیں اندھیرا ہو جانے سے، کچھ کرٹکس لیتے ہیں اور کچھ نہیں بھی لیتے. تھرڈ اسٹینزا ہے ہی گیوز ہز ہارنیس بیل اے شیک. اب وہ ہارس کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ اس کے گلے میں جو گھنٹیاں میں نے باندھی ہوئی، یعنی کہ لگام سے جو گھنٹی بندھی ہوئی ہوتی ہے جانور کے، وہ اس کو شیک کر رہا ہے، اس کو ہلا رہا ہے. ٹو آسک اف دیر از سم مسٹیک، یہ مجھ سے پوچھنے کے لیے کہ کیا میں کہیں غلط جگہ پہ رک گیا ہوں. میرا گھوڑا یہ پوچھنا چاہ رہا ہے، یعنی کہ وہ اپنے گھوڑا اپنے آپ کو اپنے جو اس کی شکل ہے، اس کی ہارنس ہے، اس کو حرکت دیتا ہے جس سے بیل موو ہوتی ہے، اور پوئٹ کو پتہ لگتا ہے کہ گھوڑا یہ کہنا چاہ رہا ہے کہ اس جنگل بیاباں میں تم کیوں رک گئے ہو، یہاں تو کسی کا گھر بھی نہیں ہے. دا اونلی ادر ساؤنڈز دیٹ سویپ، اور میرے گھوڑے کی بیل کی ساؤنڈ کے علاوہ جو صرف ایک آواز مجھے آ رہی ہے آف ایزی ونڈ اینڈ ڈراؤنی فلیکس، وہ ہے مدھم سی ہوا چلنے کی اور ہلکی ہلکی برف پڑنے کی. ڈراؤنی ویو سے مراد ہے ہلکی برف باری ہونا. فورتھ اور لاسٹ اسٹینزا ہے دا ووڈز آر لولی، جو جنگل ہے، جو درخت ہیں یہاں پہ بہت خوبصورت ہیں، ڈارک ہیں، یعنی کہ پیچیدہ ہیں اور ڈیپ ہیں بہت زیادہ. اب کیونکہ شام کا وقت ہوتا چلا جا رہا ہے اور رات ہونے والی ہے تو آہستہ آہستہ روشنی جب کھنچتی ہے تو جنگل ڈارک بھی ہو جاتا ہے اور ڈیپ بھی لگتا ہے. بٹ آئی ہیو پرومس ٹو کیپ، لیکن میں یہاں پہ اس سے زیادہ نہیں ٹھہر سکتا کیونکہ مجھے میرے وعدے پورے کرنے ہیں. اینڈ مائلز ٹو گو بیفور آئی سلیپ، اور جب تک میں سوؤں گا اس سے پہلے مجھے مائلز یعنی کہ میلوں سفر طے کرنا ہے. اینڈ مائلز ٹو گو بیفور آئی سلیپ، دوبارہ ایمفیسس دے رہے ہیں، دوبارہ لائن ہی رپیٹ کر رہے ہیں، یہ ایمفیسس دے رہے ہیں کہ مجھے ابھی اپنی ڈیوٹیز پوری کرنی ہے، اپنا پرومس پوری کرنا ہے، اپنے اوبلیگیشن پوری کرنا ہے. اس وجہ سے میں مزید اس خوبصورت منظر کو نہیں دیکھوں گا بلکہ میں دوبارہ سے سفر اختیار کروں گا. جتنی دیر مجھے رکنا تھا میں رک چکا، اب میں نے سونے سے پہلے اور کئی میل سفر کرنا ہے. امید ہے کہ آپ کو پیرافریزنگ سمجھ آ گئی ہوگی. اس پی ڈی ایف کے اندر جو مشکل ورڈز تھے ان کے اردو میں اور انگلش میں سائنونیمز بھی دیے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ اردو ٹرانسلیشن بھی دی ہوئی ہے ان بچوں کے لیے جو اردو ٹرانسلیشن سمجھتے ہیں اور پڑھنا چاہتے ہیں. اس پوئم کے اندر جو سینٹرل آئیڈیا ہے اور جو مین پوائنٹ ہے جس کے ارد گرد یہ پوئم گھوم رہی ہے وہ یہ ہے کہ پوئٹ جو ہے وہ اپنے سفر کے ذریعے دکھانا چاہتا ہے کہ یہ زندگی ایسے ہی ہے کہ انسان سفر کر رہا ہے اور اس سفر کے دوران بہت خوبصورت منظر آتے ہیں، وہاں انسان رک کے لطف اندوز بھی ہوتا ہے، لیکن اس کو وہاں رک نہیں جانا چاہیے بلکہ سفر اختیار کر کے مکمل کرنا چاہیے اپنی ڈیوٹیز پوری کرنے کے لیے، اپنی اوبلیگیشنز پوری کرنے کے لیے. پوئٹ یہ وش کرتا ہے کہ یہ جو نیچر کی چھوٹی چھوٹی خوشیاں ہیں اس کو ہمیں اوائڈ نہیں کرنا چاہیے بلکہ ان سے لطف اندوز ہونا چاہیے اور سفر جاری رکھنا چاہیے. اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس پی ڈی ایف میں پیرافریزنگ بھی دی ہوئی ہیں اسٹینزا وائز، یہ ابھی میں نے آپ کو سنائی ہیں اور انہی سے میں نے آپ کو پڑھ کے سنایا ہے. ساتھ ساتھ ہم نے کریٹیکل اپریسیشن بھی کی ہے جو اس کے اندر دی ہوئی ہے. جو ایک بہت زیادہ امپورٹنٹ پوائنٹ اس پوئم کے اندر ہے وہ یہ ہے کہ پوئٹ یہ کہتا ہے کہ زندگی ایسے ہی ہے جیسے میں سفر کر رہا ہوں اور اس سفر کے اندر بہت سارے خوبصورت مناظر آئیں گے جہاں پہ آپ کو رکنا نہیں، آپ کو تھکنا نہیں ہے بلکہ سفر جاری رکھنا ہے. لیکن میرا یہ پرسنل پوائنٹ آف ویو ہے کہ اگر ایسے خوبصورت منظر آتے ہیں زندگی کے اندر تو انسان کو تھوڑی دیر وہاں رک جانا چاہیے، اس سے لطف اندوز ہونا چاہیے اور پھر سفر دوبارہ جاری کرنا چاہیے کیونکہ اصلی مزہ جو ہے زندگی کا وہ منزل پا لینے میں نہیں بلکہ سفر کے اندر ہے. امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو سمجھ آ گئی ہوگی. جو نوٹس پی ڈی ایف میں نے آپ کو اسکرین پہ دکھائے ہیں یہ اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن باکس میں موجود ہیں. اس ویڈیو کے ڈسکرپشن باکس میں نوٹس پی ڈی ایف کا جو لنک دیا ہوا ہے جب آپ اس پہ کلک کریں گے تو آپ
میری ویب سائٹ پہ چلے جائیں گے, وہاں سے آپ یہ نوٹس PDF ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اگر آپ کو ویڈیو ذرا سی بھی پسند آئی ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں. اکثر بچے چینل کو سبسکرائب کرنا بھول جاتے ہیں جس سے وہ باقی ویڈیوز مس کر دیتے ہیں, تو کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر لیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.